تعالی سے جو عیدِ میلاد النبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے موصول ہے، ہم آپ کو دل کی اتھاہ گہرائیوں سے عید میلاد النبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے مبارکباد پیش کرتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کے لیے اسے باعث خیر و برکت بنائے اور اپنی بارگاہ میں قبولیت کا شرف عطا فرمائے۔ میں تمام نعت خوان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے گزارش کروں گا کہ وہ اسٹیج پہ تشریف لے آئیں۔ محترم حافظ صاحب زکی سے بھی میری گزارش ہے، نوری صاحب سے گزارش ہے کہ وہ اسٹیج پہ تشریف لائیں، اور پھر انشاءاللہ العزیز اس پروگرام کو آگے بڑھاتے ہیں۔ جیسا کہ ہم اور آپ اس بات سے بخوبی واقف ہیں کہ آج ہی کی وہ رات ہے جس میں ہم اپنے اور ساری کائنات کے مرکز عقیدت امام الانبیاء فخر الرسول حضور سرور کون مقام سید عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی جلوہ گری ہوئی، اور پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی آمد سے کائنات کو منور و مجلہ فرمایا، اور یہ مومنوں کے لیے بڑی ہی عظیم رات ہے، آنے والا دن بھی ہمارے لیے بڑا عظیم ہے۔ نبی کائنات سید عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی آمد سے ہمارے دل و دماغ سب روشن ہوئے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم پر عظیم احسان فرمایا کہ نبی کائنات سید عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو خاتم پیغمبرہ بنا کر کے مبعوث فرمایا اور ہمیں آپ کی امت میں پیدا فرمایا۔ یہ رب کریم کا بے پناہ فضل و احسان ہے، اور پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی جلوہ گری سے لے کر کے آج تک آپ پوری اسلامی ہسٹری دیکھیں تو پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد پر سب نے خوشیوں کا اظہار فرمایا، یہاں زمین پر وہاں فلک پر فرشتوں نے خوشیاں منائی، زمین پر انسانوں نے خوشیاں منائی، اور پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم سید عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی جلوہ گری یہ یقیناً ہم سب کے لیے باعث فرحت و انبساط ہے، اور جتنی بھی خوشیاں منائی جائیں وہ کم ہے۔ تو میں چاہوں گا کہ آئیے ہم سب مل کر اپنی محبتوں کا ثبوت پیش کرتے ہوئے نبی کائنات سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں محبتوں کی سوغات پیش کرتے ہوئے درود و سلام کا نذرانہ پیش کرتے ہیں۔ آپ سب میرے ساتھ مل کر کے پڑھیں، الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاة والسلام علیک یا نبی اللہ، الصلاة والسلام علیک یا حبیب اللہ، الصلاة والسلام علیک یا نور اللہ، الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين، الصلاة والسلام عليك يا شفيع المذنبين، وعلى آلك وأصحابك يا نور الله۔ جیسا کہ میں نے ذکر کیا کہ بڑی مسرت اور خوشی کی رات ہے، this night is very important and this is the night in which humanity was blessed by the birth of our beloved Prophet sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. And you know that when women had no rights, everyone, and also this is very important for us that our hearts must be filled with the love and affection of our beloved Prophet sallallahu alayhi wa sallam. Because without love and respect of our beloved Prophet sallallahu alaihi wasallam, no faith, no iman. So this is very important. Alhamdulillah, this is a sign of love of our beloved Prophet sallallahu alaihi wasallam that you are here to celebrate Milad al-Nabi sallallahu alaihi wasallam. To shayar se hawale se bade pyare andaaz mein kehta hai ki khushiyan sabhi manao, sarkar aa gaye hain. Khushiyan sabhi manao, sarkar aa gaye hain. قسمت کو جگمگاؤ، سرکار آ گئے ہیں، اور گلیاں خوشی سے دیکھو سب پھول بن گئی ہیں،
कलियां खुशी से देखो सब फूल बन गई हैं, नातों के गुल खिलाओ सरकार आ गए हैं। तो आप नातों के गुल खिलाने के लिए आपके सामने स्टेज पर हमारे नात मदखाने मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जलवाबार हैं। तो आइए हम चाहेंगे कि बिला ताखिर इस प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हुए इसकी इब्तिदा करें तिलावत कलाम रब्बानी से। इसके लिए हम आवाज़ देंगे अल्लामा बाबर रहमानी साहब के साहबजादे तरम हाफिज मोहम्मद अब्दुल रहमान को, जो तशरीफ लाएं और तिलावत कलाम रब्बानी से इसमें إن ناشية الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا إن لك في النهار سبحا طويلا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذوه وقيلا واصبر على ما يقولون واحجرهم حجرا جميلا وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا إن لدينا أنكالا وجهيما صدق الله العظيم مصطفى آ گئے انقلاب آ گیا کنکروں کو بھی طرز خطاب آ گیا میں دیکھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم कि रसालत की गवाही प्यारे आका की मुट्ठी में कंकरियों ने भी दिया। शायर कहता है कि मुस्तफा आ गए इंकलाब आ गया कंकरों को भी तर्ज खिताब आ गया और नाज कर ए हलीमा तेरी गोद में नाज कर ए हलीमा तेरी गोद में मुस्कुराता हुआ माहताब आ गया मुस्कुराता हुआ माहताब आ गया और कुफ्र की पल में तारीखियां छट गई कुफ्र की पल में तारीकियां छट गईं जिस खड़ी नूर हक बेनकाब आ गया। यार आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जलवा करी और आपका चेहरा अक्दस जिसकी चमक से चांद और सूरज की किरणें मार पड़ जाएं तो शायर कहता है कि कुफ्र की पल से तारीकियां छट गईं जिस खड़ी नूर हक बेनकाब आ गया और शक्ल इंसान में अर्श से फर्श पर शक्ल इंसान में अर्श से फर्श तक पर हक ताला की बनकर किताब आ गया कि आपकी हर हर अदा से आपके रैचर से आपकी रफ्तार से आपकी गुफ्तार से अल्लाह तबारक व तआला के हुकूक की अदायगी का जो हमें हुक्म फरमाया है अगर हम उस पर अमल पैरा हो जाएं तो हर तरफ हमारा नाम होगा। आपने कुरान मुकद्दस की तिलावत की समाप्त फरमाई आइए नाते पाक मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ चलते हैं। जैसा कि आपने सुना कि अल्हम्दुलिल्लाह डेलस के बेहतरीन मशहूर नात खाने मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस वक्त आपके सामने स्टेज पर मौजूद हैं और ये ग्रुप की शक्ल में नाते पाक मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश करेंगे और इसको लीड कर रहे हैं मोहतरम हबीब अयूब साहब। इनके साथ आप देखें हाफिज साइंस हकीक मलिक अकरम साहब जुबैर साहब और दीगर हजरात तशरीफ फरमा हैं और आज के हमारे खसूसी मेहमान होंगे वो आपने कई बार के मैंने सुने आज से पहले उन्हें सुना होगा मोहतरम हाफिज अहमद रजा साहब कादरी फ्रॉम पाकिस्तान बड़ी खूबसूरत आवाज़ के मालिक और
ہم قریب انشاءاللہ آپ کے سامنے جب مفروض ہوں گے اور آپ ان کی خوبصورت آواز سے نعت پاک مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سماعت کر کے محسوس ہوں گے. تو آئیے ہم مائک دیتے ہیں محترم ایوب صاحب کو کہ پروگرام آگے بڑھے. یہ نعت کی محفل ہم سٹارٹ تو کر رہے ہیں لیکن یہ نعت خوانی ہم سب مل کے کریں گے تبھی لطف آئے گا. ہم یعنی حضور کی تعریف کریں گے. ہم کوشش کر رہے ہیں اگر آپ لوگ اس میں شامل ہو جائیں گے تو آپ کی حاضری لگ جائے گی. مل کے باوزن باواز بلند اور بغیر کسی شرماہٹ کے پڑھیے گا. پڑھیے لا الہ Ah.
ہو گئی اس نے خالق کی جلوہ
کے گھر کی سلامی کو آداب سے کعبۃ اللہ کے جھکتے مینارے گئے آج محبوب کا یوم میلاد ہے دونوں عالم کے سنوارے گئے سجدے کی عظمت کا کیا کہنا ان کے سجدے کی عظمت کا کیا کہنا آسیوں کے گناہ دل سارے گئے آج محبوب کا یوم میلاد ہے دونوں عالم سجائے سنوارے گئے اٹھا جہاں آ گیا باغ جنت زمین کو اتارے گئے یہ کس شہنشاہ والا کی آمد آمد ہے یہ کس شہنشاہ والا کی آمد آمد ہے تشریف لے آئیے تو پیچھے بالکل رستہ بند ہو چکا ہے جو لوگ بعد میں محفل میں شرکت کرنا جا رہے ہیں ان کے لیے مشکل ہو رہی ہے وہ دروازے پہ بیٹھ رہے ہیں پوری مسجد یہاں سے بھی جگہ خالی ہے اگر آپ تھوڑا تھوڑا آگے تشریف لے آئیے آپ کی بہت مہربانی ہوگی یہ کس شہنشاہ والا کی آمد آمد ہے یہ کس شہنشاہ والا کی آمد آمد ہے یہ آسمان
حضور کی آمد، مدنی کی آمد، مکی کی آمد، بولو مرحبا، بولو مرحبا، بولو مرحبا، بولو مرحبا، یہ آج کا ایک ہی شادی ہے عرش کیوں جھوما، یہ آج کا ایک ہی شادی ہے عرش کیوں جھوما، کس شہنشاہ والا کی آمد آمد ہے، بولو مرحبا، بولو مرحبا، بولو مرحبا، بولو مرحبا، رسولوں کا تو مجدہ سناتے آئے ہیں، رسولوں کا تو مجدہ سناتے آمد آمد ہے، بولو مرحبا، بولو مرحبا، بولو مرحبا، بولو مرحبا، لا الہ الا اللہ، پڑھیے شن میں آئی ہے تازہ بہار، آمنہ بی بی کے گلشن میں آئی ہے تازہ بہار، پڑھتے ہیں صلی اللہ وسلم، پڑھتے ہیں صلی اول کو آیا در یقین، بارہ ربیع الاول کو آیا در یقین، ماہ نبوت مہ رسالت، ماہ نبوت مہ Yeah.
دو جگ کے سردار جان سے پیارا راج دلارا جان سے پیارا راج دلارا رحمت کی سرکار مدنی اللہ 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 سلام علیک یا حبیب اللہ اہلا
کو بھی جگمگایا آقا کا میلاد آیا گلیوں کو بھی جگمگایا آقا کا میلاد آیا صلی علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ
Blessed night, I mean, in the whole
history of this humanity, Rasulullah alayhi salatu wasalam, he came into this world on this blessed night, alhamdulillah, and we are so happy, we are so glad, alhamdulillah, and this is all almost, you know, out of our control, that how much, I mean, happiness we can show. And this is one of the sign of a mu'min, sign of a faithful follower of Rasulullah alayhi salatu wasalam, that tonight, the 12th night of Rabiul Awwal, he and she must be rejoiced because Rasulullah alayhi salatu wasalam is coming. And this is a night. So subhanallah, the Guru Nanak Khani has just, I mean, ended up, it just got concluded. And subhanallah, what a beautiful night is tonight. We are so thankful, all of you, subhanallah, and brothers are coming, alhamdulillah. We do have so many texts, you know, that Makkah Masjid, the program has just, finished. So they, the whole Makkah Masjid, inshallah, is coming up from there, inshallah. So we will have a beautiful night tonight. So I will request you, I know that as this is the, weekdays, and tomorrow definitely some of us will go, and most of us will go back to our work. But please, believe or not, do not leave this, mahfil, this gathering, until we make the final dua. So let me just recap, you know, what we are going to do in next hour, inshallah. So just after me, inshallah, world, we are so, alhamdulillah, thankful that the world famous, youngest, I would say, the melodious voice, Nat Khan, Hafid Ahmadullah Khan Sahab, first time in Dallas, first time in Texas, first time in USA, and first time in Medina Masjid, alhamdulillah, is sitting in front of you, and subhanallah, we are so happy and we are so thankful, especially Brother Adil Maimon, that because of his effort, because of his alhamdulillah contribution, Hafiz Ahmadullah Sahib is sitting with us, inshallah. So just after me, he will be, inshallah, starting the Nat Khan, inshallah, for 30 minutes, inshallah, because we know that tomorrow is the day of working, so we will not take too long. But let me tell you what we are going to do, inshallah. So just after, inshallah, me, he will start Nat Khan for 30-35 minutes, inshallah. And then after that, inshallah, we will, inshallah, update you about this special, school land and project. Hafiz Sahib just came with me, alhamdulillah, we just made dua over there, inshallah. He will also, share his, inshallah, expression, inshallah. And then after that, inshallah, I will take 10 minutes after him. We will do a small, inshallah, man, contribution, you know, what we have done, inshallah, in this noble cause. And then after that, inshallah, Rahman, the pehchan of Medina Masjid is that alhamdulillah, we are talking about, inshallah, Ghulam will be here very soon, inshallah, Shoaib is out of town somehow, you know, in this program, but normally he is with us. In 1998, Dr. Naveed Sahib is sitting with us. Dr. Sahib, in 1998, when we started the first Mehfil-e-Milad, so we were in a small center, you know, but after doing everything in the program, Hafiz Ahmad Sahib, the very first thing, you know, we did in this town in 1998, we start distributing ED. So this is one of the uniqueness of Medina Masjid. Alhamdulillah, now everywhere we can see, alhamdulillah, the Ushaq, the Ghulaman and Mustafa Sallallahu, they distribute ED. So inshallah, just after the Naat of Hafiz Ahmad Sahib, inshallah, the distribution of ED will start. And then after that, inshallah, with inshallah Rahman, we have a bunch of gifts, you know, for all the kids. Kids should be happy that tonight, inshallah, they will receive, inshallah, a bunch of gifts on behalf of Haji Qasim Sahib, inshallah. And then also Dr. Naveed Sahib has bought some sweets. So I know some brothers, they have bought some sweets. They will also distribute just after that. And then after that, inshallah Rahman, we will go for, inshallah, Salatu Salam and Dua. And then after Dua, the biggest ED of tonight is, inshallah Rahman, we will be blessed, inshallah, we will have the ziyarah of the blessed hair of Rasulullah. We will have the ziyarah of Mu'e Mubarak, inshallah, on behalf of Bashir Narwara family, alhamdulillah. You will have, this is the blessed, I would say, the biggest ED of tonight, so do not leave the masjid until you finish this, inshallah, one task. And then after that, alhamdulillah, Anjum Bhai is with us, inshallah. And with this ziyarah of the Mu'e Mubarak, we will also, inshallah, show and put on the table. Alhamdulillah, we have almost 15 or 13 feet Ghilaf-e Kaaba just came, or maybe Anjum Bhai, he has, you know, from Makkah to Mukarramah. You will also have the ziyarah of Ghilaf-e Kaaba, say subhanallah. So we will have, inshallah, ziyarah of Mu'e Mubarak and ziyarah of, inshallah, Ghilaf-e Kaaba. And then after that, inshallah, the boxes, the food boxes will be distributed. We will be here, inshallah, tonight. I will request all of you, please, be attentive. Tonight is the night of happiness.
آج چہرے پہ جو ہے دیر شوڈ بی نو اینی کائنڈ آف اینزائٹی دیر شوڈ بی نو اینی کائنڈ آف یو نو ٹینشن اور فیسز شوڈ بی یو نو ڈیلائٹڈ اور فیسز شوڈ بی شوڈ شو یو نو دا لو اینڈ دا ڈیلائٹنس آف دی برتھ آف رسول اللہ علیہ السلام. تو بغیر کسی تاخیر کے آئیے استقبال کرتے ہیں عالم اسلام پاکستان کی وہ عالم حافظ اصیل کا تشریف لے کر آئے. آپ کو خوشامد کی تشریف لائیے, نعرہ سے استقبال فرمائیے, نعرہ تکبیر. آپ اصیل کا تشریف لے کر آئے ہیں, آگے تشریف لائیں, اسٹیج پہ بٹھائیے آپ صاحب کا الحمد للہ. سو نعروں سے استقبال کریے اس خوبصورت آواز کا جو آج پاکستان ٹی وی ہر ٹی وی چینل کی پہچان ہے, ہر پاکستان کے بڑے پروگرام کی پہچان ہے, جن کی الحمد للہ درجنوں ہنڈریڈ آف ہنڈریڈ الحمد للہ یو کین ڈیفینیٹلی ڈاؤن لوڈ فرام I mean from YouTube and from other, you know, social media. Hafiz Ahmed Allah sahab, you watch him, you see him, and every single time before tonight or before his arrival to Dallas, every time you saw him, you watch him on TV, but alhamdulillah, because of the great effort of Adil bhai, Hafiz sahab, we are watching him, Hafiz Ahmed Allah sahab, live right now, alhamdulillah, on stage. آپ سب محبت کے ساتھ بیٹھیں گے, آئی نیڈ یور اٹینشن, آئی نیڈ یور لو, اینڈ واٹ ایور ان شاء اللہ حافظ احمد اللہ صاحب ان شاء اللہ ول گو, آئی ول ریکویسٹ یو یو گو ود ہم ان شاء اللہ اینڈ یو ول انجوائے اگین آج کی رات ان شاء الرحمان. اگین اینڈ اگین آئی ایم سیئنگ یو ہیو ٹو شو دیٹ یو آر ہیپی. آئیے مجھے بتائیے, میرے ساتھ مل کے نعروں سے ذرا اس کا جواب دیں کہ مجھ میں اور آپ میں کون کون آج سرکار کی آمد کو خوش ہے. دونوں ہاتھ اٹھا کے بولنے ہوں گے تب تو مزہ ہی کچھ اور ہے. ذرا مل کے بولیں سرکار کی آمد. Both hands up, both hands up, right? I mean, both hands up. This is normally a slogan when you see a car, both hands up, but there is no car. Alhamdulillah, if we raise our both hands up, inshallah, these hands, inshallah, on the day of Jannah, on the day of Qiyamah, will be able to shake the blessed hand of Rasulullah alayhi salatu wasalam. Jala dono haath utha ke boliye, sarkar ki aamad, sarkar ki aamad, aaka ki aamad, مکی کی آمد, مدنی کی آمد, مرحبا یا مصطفیٰ, مرحبا یا مصطفیٰ. جناب حافظ احمد رضا صاحب, جزاکم اللہ خیر. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم صلی علیہ. دل کی عطا گرائیوں سے سرکار دو عالم نور مجسم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے ذکر کی اس خوبصورت اور روح پرور بزم پاک کے والہانہ انعقاد اور اہتمام پر بہت مبارکباد پیش کرتا ہوں. میں اس خوبصورت مسجد کی انتظامیہ اور بالخصوص یہاں کے تمام وہ نمازی حضرات, مہمانی صاحب قبلہ نے بڑے خوب انداز میں ماشاءاللہ تعارف پیش کیا, اور بلا شبہ آج کی رات کی یہ محفل اور یہاں پہ آنے والے اس لیے بہت لکی ہیں, بہت خوش نصیب ہیں, کیونکہ آج بڑی رات ہے اور آج آپ شب جشن صبح بہارا میں موجود ہیں. آج حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت با سعادت کے جشن کی رات ہے, بہت بڑی رات ہے, بہت قیمتی لمحات ہیں. تو اس میں کچھ دیر کے لیے آپ نے دنیا سے اپنے آپ کو بالکل منقطع کر دینا ہے اور اپنی جو توجہ ہے وہ گنبد خضرا اور مکینہ گنبد خضرا کی جانب رکھنی ہے, تاکہ آج پوری دنیا میں جہاں دیوانے ماشاءاللہ دیکھ رہے ہیں, براہ راست دیکھ رہے ہیں, ان کو پتہ چلے کہ امریکہ میں سرکار کے عشاق حضور کی جشن والی رات میں کیسے جشن مصطفیٰ مناتے ہیں, ان کو بھی علم ہو. تو اس لیے تمام احباب سے گزارش ہے کہ بڑے ادب کے ساتھ, بڑی محبت کے ساتھ, ذوق و شوق کے ساتھ حضور کی محفل میں جلوہ گر ہوں. میں بہت شکریہ ادا کرتا ہوں اپنے برادر عزیز, اپنے بڑے بھائی جناب محترم عدیل عقیل محمد صاحب کا, کہ انہوں نے مجھے سرزمین امریکہ پہ مدعو فرمایا اور بہت خوبصورت پروگرامز رہے, اور رحمانی صاحب کی تو کیا بات ہے, ماشاءاللہ بھی مجھے لے کے گئے تھے اس خوبصورت جگہ پر جہاں پہ آپ کا ایک زبردست انسٹیٹیوشن بننے جا رہا ہے. تو اللہ تعالیٰ اس کو خیر و عافیت سے پایا تکمیل تک پہنچائے,
और जितने भी यहाँ पे हबीब भाई और उनकी टीम यहाँ पढ़ रही थी, अल्लाह ताला सबका मैं बैठता हूँ अपनी बारगाह में और बुलंद मंजूर फरमाए। हुजूर की बारगाह में बावाज़े बुलंद दुरूद पाक का नजराना पेश करना है, कोई लफ्ज़ खामोश ना रहे। जितने अहबाब हुजूर की महफिल में बैठे हैं, ज़रा ऊँची आवाज़ से दुरूद पाक का नजराना पेश कर लीजिए। मिलकर पढ़िए, सल्लल्लाहु अलैहि Allah.
My brothers, if you know the answer of all these questions, then why are you hesitating? For Allah subhanahu wa ta'ala granted you a tongue for his zikr, for the zikr of his beloved sallallahu alayhi wa sallam. Put up the first finger, the shahada one finger of your right hand, on the wahdaniyat, on the oneness of Allah subhanahu wa ta'ala, and say with me, Allahu Allah, oh Allah the Almighty, Allahu Allah, protect me and guide me, Allahu Allah, oh my Lord, accept this plea, Allahu, oh Allah the Almighty, Allahu Allah, protect me and guide me, Allahu Allah, to your love and mercy, Allahu, inshallah, don't deprive me, Allahu Allah, from beholding your beauty, Allahu Allah, oh my Lord, accept this plea, Allahu Allah, Allah, hasbi Rabbi Jalla Allah, Allah, ma fi qalbi ghayrullah. Sit together, la ilaha illallah, Allah, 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 la ilaha illallah, Allah, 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 la ilaha illallah, fatanha kaun hai, Allah, Allah, woh badshah kaun hai, Allah, Allah, meher شان ہے اللہ اللہ وہ اس کے سب نشان ہے اللہ اللہ وہ سب دلوں کی جان ہے اللہ اللہ حسب ربی جل اللہ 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 ما فی قلبی غیر اللہ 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 سے together لا الہ الا اللہ آیا ہے نور لے کر آیا ہے سارے عالم
اللہ نے اگر یہ حال عطا کیے تو آج ان کا صدقہ ادا کر دو، رب کی بارگاہ میں حضور کی آمد کا جشن مناؤ، ہاتھوں کو بلند کر کے جس کے پاس جھنڈے ہیں وہ جھنڈے اٹھائے گا، جس کے اللہ نے دو ہاتھ عطا فرمائے ہیں جس کے دونوں ہاتھ سلامت ہیں وہ ہاتھوں کو بلند کر کے کہے گا مرحبا، سرکار کی آمد، دلدار کی آمد، سب مل کر بولو، سب جھوم کے بولو، ذرا اونچا بولو اور اونچا بولو، اول کی آمد مرحبا، آخر کی آمد مرحبا، ظاہر کی آمد مرحبا، باطن کی آمد مرحبا، نبوت کی آمد، نعیم کی آمد، ہاتھ اٹھا کر بولو، ہاتھ اٹھا کر بولو، پر چم لہرا کر بولو، چمنے لہرا کر بولو، مرحبا، ذرا زور سے بولو اور زور سے بولو اور زور سے بولو، مرحبا، نور والا آیا ہے، نور لے کر آیا ہے، سارے عالم میں دیکھو کیسا نور چھایا ہے، السلام تو اسی طرح آپ نے کلام یہاں پیش کرنا ہے، تو دایاں ہاتھ جب میں بلند کروں گا تو دونوں ہاتھ بلند کر کے ہر عاشق بولے گا سبحان اللہ، حضور کے حسن و جمال کی بات سن کے، میرے آقا دا حسن و جمال، سبحان اللہ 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 سبحان اللہ، میرے آقا دا حسن و جمال، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، نہیں سننے دی کوئی مثال، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ بولو سبحان اللہ سبحان اللہ، اساں کرنا اے آقا دا مل کے ذکر، اساں کرنا اے آقا دا مل کے ذکر، اساں کرنا اے آقا دا مل کے ذکر، جڑا چاہندا جنت چ پاوے شجر، جڑا چاہندا جنت چ پاوے شجر، اس کا مطلب پتہ کیا ہے؟
کرنا ہے وہ, لیکن جس کو جنت میں درخت کا مالک بننا ہے, جس کو جنت میں اپنے نام کا بوجھا لگانا ہے, درخت لگانا ہے, وہ آخری مصرے کو سن کے کیا کرے گا, ابھی آپ کر کے دکھائیں گے. بسوں مل کے کرے میرے نال سبحان اللہ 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 میرے آقا نا حسن و جمال سبحان اللہ سبحان اللہ نہیں سونے دی کوئی مثال سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ جب تک بکے نہ تھے کوئی پوچھتا نہ تھا پر آقا آپ نے خرید بتا سکتا ہے کس کو خریدا تھا کون بلال وہی بلال وہی بلال کہ جنہ کعبے دی چھت دے بھی دتی اذان اور جنہ کعبے دی چھت دے بھی دتی اذان میں ایک صدا سناتا ہوں دعا کرتا ہوں مولا جو صدا کو سن کے سبحان اللہ بولے اللہ اسے مرتے دم تک پانچ وقت کا پکا نمازی بنا کے رکھے میں نے چہرے تلاش کرنے ہیں کہ کون بولتا ہے اور کون سبحان اللہ کہتا ہے کون خاموش رہتا ہے جنہ کعبے دی چھت تے بھی دتی اذان اللہ سبحان اللہ میرے آقا نا عاشق بلال سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ بلال تجھ پر مثال نصیب ایسا غلام ہو تو غلام ایسا نصیب ہو تو نصیب ایسا غلام ہو تو بلال جیسا معراج کی رات ہے معراج کی رات ہے حضور جائے امامت میں کھڑے ہیں مسجد اقصا کا صحن ہے ذرا تصور کرنا ہے جسٹ امیجن جسٹ امیجن کہ حضور جائے نماز میں کھڑے ہیں پیچھے آقا کے 1,24,000 پیش پیغمبر انبیاء رسول حضور کی امامت میں نماز کروا رہے ہیں پڑھ رہے ہیں نماز ادا کر رہے ہیں ذرا سوچو جب حضور نے سلام پھیرا ہوگا
السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله ذرا تصور کرنا ہے کہ وہ کیا منظر ہوگا شاعر نے کہا کہ نماز اقصی میں جب پڑھائی تو انبیاء رسول بولے نماز اقصی میں جب پڑھائی سب کے لیے دوسرا پہلا مصرع بھی اگر کوئی سمجھنا چاہے تو سمجھ سکتا ہے جتنے اکلو خیرت کے دعوے قبروں کی گردے سفر کو پہنچے کوئی بھی اب تک ساڑھے چودہ سو سال کے بعد بھی کوئی بھی اب تک سمجھ نہ پایا ہے مصطفیٰ کا مقام ایسا کوئی بھی اب تک واللہ سمجھ نہ پایا واللہ ہے مصطفیٰ کا مقام ایسا مجھے ذکر نو کیتا بلند خدا نے بڑے ڈنگے کی چوٹ پہ کہہ رہا ہوں کہ وَتُعِزُ مَنْ تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَنْ تَشَاءُ پڑھنے والو جب یہ ایمان رکھتے ہو کہ اللہ جسے چاہے عزت دے اللہ جسے چاہے ذلت دے اس کے اختیار میں سب کچھ ہے تو جن کے صدقے عزتیں بٹتی ہیں جن کے صدقے عزتیں تقسیم ہوتی ہیں تو ان کی بارگاہ کے لیے تم کیسے کچھ بول سکتے ہو یاد رکھو کہ جتنے ذکر نو کیتا بلند خدا نے انہوں کون گھٹاوے انہوں کون مٹھاوے کون مٹھاوے آخری مصرعے کو سن کے نا اتنی اونچی سبحان اللہ کہنا کہ جو معاذ اللہ ذکر مصطفیٰ کرنے سے روکتے ہیں نا ان کے کانوں تک آواز جانی چاہیے سبحان اللہ کی کہ جتنے ذکر نو کیتا بلند خدا نے انہوں کون گھٹاوے انہوں کون مٹھاوے کون مٹھاوے اور نہیں ایڈی صدا کرنا اے احمد نے ذکر نبی ایس ذکر نبی تو بنا کچھ بھی نہیں بس روے نسبت جینا نا دینا سبحان اللہ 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 ماشاءاللہ آج بڑی رات ہے اور بڑی رات کا مطلب یہ ہے کہ چور کی میلاد والی رات اس سے بڑی رات ہو سکتی ہے کوئی جس میں رحمت للعالمین تشریف لائے تو حضور کی لال پاس والی رات میں الحمدللہ یہ پروگرام پوری دنیا میں لائیو دکھایا جا رہا ہے میں ہر سال ماشاءاللہ ٹرانسمیشن پہ موجود ہوتا ہوں کبھی کسی چینل پہ کبھی کسی چینل پہ ہمارے ڈاکٹر عامر لیاقت حسین صاحب کے ساتھ لیکن ایک وہ کلام جو آپ سب کی بھی فرمائش ہے
जो प्रोफेसर साहब को बेहद पसंद है, उनकी फरमाइश है और हमेशा जब भी हमारी भी कोशिश रही, उनकी भी यही एक काविश है, कोशिश है कि जब भी खत्म नबूवत की बात हो तो हम सदा बुलंद करते हैं हुजूर की इज्जत के लिए, प्रोफेसर सदा बुलंद करते हैं। तो ये शेर पेश कर रहा हूँ खास तौर पर कलाम बिलखसूस जो सुभान अल्लाह कहेगा इस बड़ी रात में वो बरकतें पाएगा, मज़ा आ जाएगा। इश्क के रंग मिल जाए जब अवतार तो खुलते हैं गे गुलामों पे वो असरार के रहते हैं गे वो तो सीफ सदाए शहीदरार में गन्नत जब गुरबार वरना वो सैयद अली नसबीना वो मिल्लत भी आशमियों मुत्तलबियों अरबियों तरशियों मदनी और तगा हमसे गुनाहगार के रंग में रंग जाओ मेरे यार बोलो ना, इश्क के रंग में रंग जाओ मेरे यार, इश्क के रंग में रंग जाओ मेरे यार, इश्क के रंग में रंग जाओ मेरे यार। आरज़ू ये है कि वो कल्ब मुअत्तर हो मुतअक्खर हो मुनव्वर हो मुसफ़ा हो मुजल्ला सितारों में नजर आए जिधर से वो गुजर जाए वो हीरा चमक जाए दमक जाए महक जाए बने रौनक गुलजार इश्क के रंग में रंग जाओ मेरे यार बोलो ना इश्क के रंग में रंग जाओ मेरे यार इश्क के रंग में रंग जाओ मेरे यार। अगर मैं कराची में शेर पढ़ूँगा तो ऐसी सुभान अल्लाह की सलाह बुलंद होती है कि मैं अपने अहले आने कराची वालों की तारीफ पूरी दुनिया में जाके करता हूँ। तो बस यहाँ पे भी कसी तादाद वहीं से है तो मुझे वही लुत्फ आना चाहिए जो मुझे बड़ी रात का आता है। मैं देखना चाहता हूँ कि मेरा मिसरा मुकम्मल पहले होता है या आपकी सुभान अल्लाह की आवाज़ बुलंद पहले होती है। शायर ने कहा इश्क के रंग में रंग जाए पुराजिनों के पख्तूनों बलोची हो के पंजाबी के गुजराती के बंगाली के मेहमान हो के हिंदी हो के सिंधी किसी खत्ते के कबीले की जबान इससे नहीं कोई सरोकार इश्क के रंग में रंग जाए पुराजिनों के पख्तूनों बलोची हो के पंजाबी के गुजराती के बंगाली के मेहमान हो के हिंदी हो के जामाए इश्क मोहम्मद जो पहन लेता पर खार को फूल बना लेता दुनिया को झुका लेता करता ये जमाने को मोहब्बत का शिकार इश्क के रंग में रंग जाओ मेरे यार बोलो ना इश्क के रंग में रंग जाओ मेरे यार इश्क के रंग में रंग जाओ मेरे यार। और आपने कभी दुनिया में कोई ऐसी मस्जिद देखी है जहां पे कहा गया हो कि ये मुहाजिर की है सफ? देखी कभी ऐसी कोई मस्जिद कि सफ के ऊपर लिखा हो ये मुहाजिर की है सफ और ये सिंधी की ये मेहमान की ये पंजाबी की जूता पढ़ के दिखाओ तो किसी शहर की मस्जिद में कभी ऐसी नमाज ये मुहाजिर की है सफ और ये सिंधी की बलोची की पंजाबी की ये मेहमान की जूता पढ़ के दिखाओ तो किसी शहर की मस्जिद में कभी ऐसी नमाज हरम काबा में
میں کعبہ میں عرفات کے میدان میں یا روضہ سرکار میں کیوں شان ملاتے ہو کیوں شان ملاتے ہو کیوں شان ملاتے ہو بابا کرتے نہیں رنگ کا اور نسل کا تم اپنی شمار عشق کے رنگ میں رنگ جاؤ میرے یار بولو نا عشق کے رنگ میں رنگ جاؤ میرے یار عشق کے رنگ میں رنگ جاؤ میرے یار عشق کے رنگ میں رنگ جاؤ میرے یار اچھا جی حضور کی آمد کے حوالے سے حبیب بھائی نے بھی ایک نان کی فرمائش کی ہے اور ہمارے رحمانی صاحب کے فرما رہے ہیں حضور کی آمد کا جشن سارے مل کے مناتے ہیں
پسند ہے تو امیر حرم ہے میں فقیر عجم تو امیر حرم میں فقیر عجم تو امیر حرم میں فقیر عجم تیرے گن اور یہ لب میں طلب ہی طلب تیرے گن اور یہ لب میں میرا گھر خاک پر اور تیری راہ گزر میرا گھر خاک پر اور تیری راہ گزر سجرا چہرہ قرآن سارا نظر آئے گا
जा। आज की रात में पीर नसीरुद्दीन शाह साहब के वो शेर याद आ रहे हैं कि जब महशर की का दिन होगा तो सब गुलाम खुद की बारगाह में हाथ जोड़ के ये कहेंगे कि मुझ पे भी चश्मे करम है मेरे आका करना, मुझ पे भी चश्मे करम है मेरे आका करना। हक तो ऐसा खुश नसीब उम्मत ही होगा जिस पर हुजूर की नजर पड़े। पीर नसीरुद्दीन शाह साहब क्या कहते थे हैं, गोल्डा शरीफ के नूरे नजर पीर मेहर अली शाह साहब के बेटे क्या कहते हैं कि जब सारे हुजूर को तकने में मसरूफ होंगे कि कहाँ है हुजूर, कहाँ है हमारे आका, कहाँ है हमारे मौला, ऐसा वक्त आएगा कि मुझ पे मैं मुस्कुराने लगी, आमीना देख कर मुस्कुराने लगी,
اجاز صاحب نے مجھے کہا ہے کہ حال دل کس کو سنائیں آپ کے ہوتے ہوئے. ہمارے بھائی اندرو کی بھی بڑی پسندیدہ ان کے گھر میں میں نے کلام پیش کیا تھا, بڑی محبوب فرمائش ہے, پیش کر رہا ہوں. تو بس سبحان اللہ اس طرح کہنا ہے جب بات سن کے حقیقت بات ہے کہ حال دل کس کو سنائے در پہ جمع ہو جائے. لیکن اعلیٰ حضرت کہتے ہیں کہ آج لیں ان کی پناہ, آج مدد مانگو ان سے. تو جو یہ عقیدہ رکھتا ہے, ایمان رکھتا ہے کہ حضور آپ کے ہوتے ہوئے مجھے کسی کی ضرورت نہیں ہے, وہ اونچی آواز سے کہے گا آپ کے ہوتے ہوئے اللہ
जरा ऊंची आवाज से सब मिलके अल्लाह का नाम लें, अल्लाह अल्लाह सब अली से प्यार करने वाले, अली का चाहने वाले। अली का जब नाम आएगा
دل کو سکون ملتا ہے یہ میری ماں کی دعاؤں کا صدا ہے سب کچھ یہ میری ماں کی دعاؤں کا صدا ہے سب کچھ یہ میری ماں کی دعاؤں کا صدا ہے او میری ماں او پیاری ماں او میری یہ میری ماں کی دعاؤں کا صدا ہے سب کچھ یہ میری ماں کی دعاؤں کا صدا ہے پائی پائیاں دے سجن ہو دے تے پائی پائیاں دیا ماں تے پیو جے سر دا تاج محمد تے ماں باں ٹھنڈیاں بات میں کسی رکھنے دی گئی
वाज़ू की जगह एडमिनिस्ट्रेटिव आपने शुभमा है का और मुकम्मल से त्यागी नहीं आपने बात होंगे मेरे खालू जनाब शेख खुरम साहब इस महफिल तशरीफ लाए बैठे हैं अलमायदा रेस्टोरेंट से, तो उनके भी अहमियत की सेहत के लिए आपने खास तौर पर दुआ करनी है। अल्लाह ताला इन पे और जितने भी यहाँ पे भाई बैठे हैं दोस्त बैठे हैं अगर उनके वालदैन बीमार हैं बुजुर्ग हैं अल्लाह उनका साया सेहत के साथ सलामत रखे, जिनके माँ बाप जा चुके हैं अल्लाह ताला उनकी बख्श मफरत फरमाए, अल्लाह मेरा पढ़ना आपका सुनना अपनी बारगाह में कबूल मंजूर फरमाए।